لاہور زمان پارک میں پاکستان تحریک انصاف طلگاں کے ضلعی صدر حکیم نثار احمد کی چیئرمین پاکستان تحریک انصاف عمران خان سے ملاقات. اس موقع پر اسد عمر شاہ محمود قریشی عامر محمود کیانی راجہ یاسر ہمایوں سرفراز حافظ فرحت اور سبتین خان بھی موجود تھے. اس موقع پر حکیم نثار احمد نے پاکستان تحریک انصاف ضلع طلگاں پارٹی کے مسائل سے اور علاقائی مسائل پر تفصیلی بات چیت کی اور ورکرز کی آواز کو بہت زبردست طریقے سے پہنچایا، جس پر چیئرمین پاکستان تحریک انصاف عمران خان نے تمام مسائل کے حل کی یقین دہانی کرائی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم.